الحمد لله الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا آخر الأنبياء وأنتم آخرهم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ایک دفعہ درود شریف تمام رات بلند آواز سے درود شریف پڑھ، اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ہم نے ہر دور میں سیدنا صدیق اکبر سے لے کر اب تک، ہم نے ہر دور میں تحفظ ناموس رسالت کے لیے، ہم نے ہر دور میں تحفظ ناموس رسالت کے لیے وقت کے ظالم حکمرانوں سے بغاوت کی ہے، وقت کے ظالم حکمرانوں سے بغاوت کی ہے، چھوڑ کر سلسلے سیاست کے رسم خصوص ہم نے فقط ایک نام محمد سے محبت کی ہے. میرے نہایت ہی واجب احترام دوستوں، اور اس ختم نبوت کی کانفرنس میں شرکت کرنے والے نوجوان ساتھیوں اور میرے بزرگوں، آپ حضرات تشریف لائے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آدمی اس دور میں یقین کرے کہ حضور کی عظمت کے لیے اگر وہ ایک گھنٹہ بھی ایک جگہ پہ بیٹھ کر محمد کریم کی عظمت کے حوالے سے بات سنتا ہے، تو یقین کریں ہمارے اکابر کے نزدیک 100 سال کی عبادت سے اس کو زیادہ ثواب ملتا ہے. اس لیے کہ عبادت ہم خدا کی اللہ کے لیے کرتے ہیں، اور عظمت ختم نبوت کا مسئلہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی عظمت کی نشانی ہے. ویسے تو آپ کی عظمت کے سینکڑوں الفاظ ہیں، لیکن میرے اور آپ کے آقا محمد کریم کی ذات پر اللہ پاک نے نبوت کا اختتام فرما کر یہ ایک ایسا منصب ہے جو 1,24,000 انبیاء میں سے صرف میرے اور آپ کے آقا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا کہ آپ نے جب نبوت کا دعویٰ کیا تو صرف یہ نہیں کہا کہ میں نبی ہوں، بلکہ یہ بھی قیامت تک آنے والے کلموں کو، مسلمانوں کو یہ پیغام چھوڑ کے دنیا سے تشریف لے گئے کہ کن تو نبیان بعدم بین المائے وقتی. میرے مسلمان دوستو، حضور فرماتے ہیں میں تو
میرے دوستوں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ شرف اس امت کو بخشا, اور قرآن پاک میں اللہ پاک نے بہت سارے احسانات کا ذکر کیا. کلمہ گو مسلمانوں کو بار بار اللہ پاک نے فرمایا کہ میں تو اردو نعمت اللہ رات سوا, تم اگر میری نعمتوں کو احسانات کو اگر گننا چاہو تو تم ان کا شمار نہیں کر سکو گے. لیکن ایک نعمت کا خصوصی طور پر اللہ نے قرآن میں ذکر کیا, فرمایا یاد رکھو لقد, دو تاکید لام اور قد, عربی زبان میں جب کسی بات کو پکا کرنا ہو تو اس کو پکا کرنے کے لیے تاکید کے لفظ اللہ نے وضع کیے, جو قرآن حدیث بیان کرنے والے حضرات ان تاکیدی لفظوں کو استعمال کرتے ہیں. اللہ نے فرمایا لقد, لام کا معنی بھی پکی بات ہے, قد کا معنی بھی پکی بات ہے, دو زبانوں نے فرمایا پکی بات ہے, پکی بات ہے. یا اللہ کیا فرمایا, من اللہ, میں اللہ نے احسان کیا. یا اللہ کس پر کیا, فرمایا علی المومنین, کلمہ گو مسلمانوں پہ کیا. یا اللہ کیا کیا, فرمایا اس بات افیق رسول اللہ, یہ میں احسان جو جتلا رہا ہوں یہ میں نے کلمہ گو مسلمانوں پہ اس وقت کیا جب میں نے ان کو محمد عربی جیسا نبی عطا فرمایا. میرے دوستو, ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء آئے, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہر نبی جب آتے ہیں تشریف لاتے ہیں تو وہ اپنی امت کے لیے احسان ہی ہوتے ہیں. اللہ پاک ان جس قوم پر نبی بھیجتے ہیں اس پر احسان ہی کرتے ہیں. لیکن اللہ نے یہ قرآن میں کہیں نہیں کہا جو ہمیں کہا گیا. نبی علیہ السلام کی قوم کو کہ قد من اللہ علی قوم نوح اذ بعث فیہم نوحا, اللہ پاک نے قوم نوح پہ احسان کیا, ان کو نوح علیہ السلام دیے. اللہ پاک نے ہود علیہ السلام ان کی قوم کی طرف بھیجا, ان پہ احسان کیا. یہ بھی نہیں کہا موسی علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی طرف بھیجا, یہ بھی اللہ نے نہیں کہا کہ لقد من اللہ علی قوم بنی اسرائیل اس بات ابھی موسی کہ ان کو موسی علیہ السلام دیے اور ان پہ احسان کیا. لیکن آپ اس پہ ذرا توجہ فرمائیں, یہ معمولی بات نہیں ہے. تاریخ کائنات کا افضل ترین احسان ہے, اور جس ذات کی وجہ سے رب کائنات کی قسم وہ بھی تاریخ انسانیت کے افضل ترین ذات ہے. جس طرح حضرت مولانا کاظم نانوتوی رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا, سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش نوئے محمد بنایا گیا. نہ زمین تھی نہ آسمان تھا, کچھ بھی نہ تھا, سب سے پہلے اللہ پاک نے محمد کریم کی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح انور کو پیدا فرمایا, اور اس وقت ہی سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو طے کر دیا تھا کہ یہ وہ رسول ہیں جن کو میں سب سے آخر میں بھیجوں گا, اور جب ان کو بھیجوں گا ان پر نبوت کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا جائے گا. اور پھر اسی کے حضور پر نبوت کا دروازہ بند, حضور کے بعد کسی قسم کا نہ کوئی دلی نہ مغربی, نہ کوئی چھوٹا نہ کوئی بڑا, نہ کوئی جاپانی نہ پاکستانی, کوئی نبی کبھی بھی نہیں آئے گا. قیامت تو آ جائے گی لیکن نبی کوئی نہیں آئے گا. جب اللہ پاک نے یہ اعلان فرمایا کہ میں نے محمد کریم کو آخری, پھر یہ صرف اللہ نے ایک دو سو تقریباً 100 آیات قرآنی میں اس بات کو ہمیں سمجھایا گیا.
کہ حضور آخری نبی ہیں، کہیں اشارہ تھا کہیں دلالت تھا. 100 دفعہ اللہ نے فرمایا، 210 حدیثیں آتی ہیں، آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں آخری نبی ہوں، میرے بعد قیامت تو آ سکتی ہے، نبی نہیں آ سکتا. یہ حضور علیہ السلام نے فرما کر اس بات پر مہر لگا دی کہ آپ کو قیامت تو آ جائے گی لیکن نبی کوئی نہیں آئے گا. اب میرے دوستو، یہ میرے اوپر آپ کے اوپر اللہ کا اتنا بڑا احسان ہے جس کو ہم کسی صورت میں بھی نہ بلا سکتے ہیں، نہ نظر انداز کر سکتے ہیں. ہم دنیا کی ہر تکلیف برداشت کر سکتے ہیں، ہر گولی کھا سکتے ہیں، ہر زخم سہ سکتے ہیں، لیکن محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کی ہم توہین برداشت کر مجھے بولو دل کی توہین برداشت کر. اب آپ حضرات کہیں گے، آپ توجہ کرنا، سب سے زیادہ توہین مرزائیت اور قادیانیت یہ محمد کریم کی کرتی ہے. رب کائنات کی قسم ابو جہل نے اتنی توہین نہیں کی، ابو لہب نے اتنی توہین نہیں کی، شیبہ نے اتنی توہین نہیں کی. جتنے بڑے بڑے طوفان نور کے دور میں آئے اتنی توہین نہیں کی جس قدر مرزا غلام احمد کا قادیانی ہے اور اس کے ماننے والے ہر قادیانی نے جو حضور کی توہین کی ہے. تاریخ کائنات میں نہ اتنی بڑی توہین کسی نبی کی ہوئی ہے اور نہ قیامت تک کوئی آدمی پیدا ہوئے گا جو اتنی توہین کرے جو مرزا غلام احمد قادیانی نے کی. مرزا غلام احمد قادیانی صرف نبوت کا دعویٰ نہیں کرتا، ہم اگر دور بولے خدا دونوں جہانوں میں ہمارا بیڑا بھر کرے اور خدا ہمیں ایک سیکنڈ زندہ رہنے کی توفیق دے. سچ کہتے ہیں، جو بات کریں گے حق کی بات، سچ بات آپ کو بتائیں گے کہ تاریخ کائنات میں اتنے بڑے نبی کو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا اور دو تاکید ذکر کر کے کہ تم توجہ کرنا کہ میں نے تمہارے اوپر احسان کیا کہ تمہیں محمد عربی جیسا نبی عطا فرمایا. تو یا اللہ، نبی تو پہلے بھی دیے، انہیں تو نہیں کہا میں نے احسان کیا، جب ہماری باری ہے تو ہمیں کہا میں نے احسان کیا. تو یا اللہ، ہمیں یہ تو بتا، پہلے نبی وہ بھی تو احسان تھے، انہیں نہیں کہا ہماری باری ہے، ہمیں کہا. فرمایا پہلے نبیوں میں اور تمہارے نبیوں میں زمین آسمان کا فرق ہے، پہلے صرف نبی تھے، پہلے صرف رسول تھے، تمہیں صرف نبی نہیں دیے، تمہیں صرف رسول نہیں دیے، تم کو محمد رسول اللہ خاتم النبیین عطا. یہ ہمارے اوپر بہت بڑا احسان ہے جب ایک مرزا غلام احمد قادیانی جب بولتا ہے کہ میں محمد ہوں، اس کی کتاب ایک غلطی کا اشارہ سوا چار اس پہ مبتدا ہے کہ تمہارے قرآن میں جو آتا ہے محمد الرسول اللہ والذین معہ پہنچتا ہے کہتے ہیں لوگوں، یہ جو اللہ نے بتایا محمد الرسول اللہ، محمد عربی اللہ کے رسول، والذین معہ جو لوگ ان کے ساتھ جڑ گئے، رحماء بینہم وہ آپس میں بڑے رحیم و کریم ہیں، اور اشداء علی الکفار اور مقابلوں کے لیے بڑے سخت ہیں، اور مومن اور آپس میں بڑے رحیم و کریم ہیں. میرے دوستو، مرزا گاما کانا یہ کہتا ہے کہ یہ جو وحی الہی ہے اس وحی الہی میں محمد و رسول اللہ، وہ محمد بھی میں ہوں اور رسول بھی میں. اب آپ بتائیں کہ جب ایک قادیانی کے علم میں ہے، اس کے گھر میں یہ کتاب پڑھی ہے، اور پھر میں سینکڑوں جگہ سینکڑوں شہروں میں یہ اعلان کر چکا ہوں کہ کوئی بھی قادیانی اگر کہے کہ یہ بات غلط ہے اور یہ مرزے نے نہیں
فقیر دوں کر رقم میں دوں گا, دعویٰ دوں کر دلیل دے جاؤں گا. اگر میں مرزے کی کتاب سے یہ ثابت نہ کر سکا تو مجھے وہاں گولی مار دینا, فقیر کے پیسے بھی میں ادا کروں گا. لیکن اللہ کی قسم آج تک کسی کا جانی کو ضرورت نہیں پڑی. اگر یہاں کوئی کا جانی بیٹھا ہوا ہے تو میں اس کو بھی کہتا ہوں کہ تم اس خنزیر کے پیچھے لگا ہوا ہے جو اپنے آپ کو محمد کہتا ہے, اپنے آپ کو رسول کہتا ہے. اب بھی تم ہوش کرو, ہم تمہیں دعوت اسلام دیتے ہیں, اس کا دامن چھوڑ دو اور محمد عربی کے دامن میں آ جاؤ. یاد رکھو حکومتیں آتی رہتی ہیں جاتی رہتی ہیں, لیکن یہ مسئلہ تبدیل نہیں آئے گا. اب وہ قیامت تو آ جائے گی, نہ جھوٹا نبی چل سکے گا, نہ جھوٹے نبی کی امت چل سکے گی. یہ مسلمانوں کا جمع تبدیل جو ہر سال اکٹھا ہوتا ہے, آپ حضرات جو تجریف لے آتے ہیں میں نہیں سمجھتا, جو مجھے نظر نہیں آتے آپ کو بھی نظر نہیں آتے. لیکن یہ جو فتنوں کا دور ہے, ہر آدمی کو اپنے پیٹ کی پڑی ہوئی ہوتی ہے, اپنی بیماری کی پڑی ہوئی ہوتی ہے, اپنی وزارت کی پڑی ہوئی ہوتی ہے. بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن کے دلوں میں محمد کریم کی عزت اور ناموس کا خیال ہوتا ہے. تاریخ میں ایسے واقعات بہت کم ملتے ہیں کہ ایک آدمی سینکڑوں میل کا سفر طے کر کے حضور کی ختم نبوت کے لیے یہاں پہنچتا ہے. تو میں اگر قدم اٹھاؤں تو میں حاجت نہیں ہوں گا, نظر مجھے بھی نہیں آتے, نظر آپ کو بھی نہیں آئیں گے. لیکن اس فتن دور میں جب آپ حضور کی محبت کو اپنے سینے میں لکھ کر بل بلا بسوں کے اوپر اندر نعرے مارتے ہوئے ختم نبوت زندہ تھا, ختم نبوت زندہ تھا مارتے ہوئے جب پنڈال میں پہنچے ہوئیں گے تو میں خدا کی قدم اٹھا کے بیٹھتا ہوں, سینکڑوں فرشتے تمہارا رستے میں استقبال کے لیے موجود ہوتے ہوئیں گے اور وہ اس بات پر فخر کرتے ہوئیں گے. یا اللہ دیکھو اس دور میں بھی, اس گرمی میں بھی, بھوک میں پیاس میں یہ لوگ ختم نبوت کے نعرے لگا کر کے سڑکوں کا شہر کی طرح جرابانی رواں دمائیں, یہ معمولی کام نہیں ہے. اس لیے آپ حضرات کو میں یہ بتا دوں کہ ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے. آج کل ایک سوال اٹھتا ہے کہ غذائیت یہ قادیانیت ختم کیوں نہیں ہوتی, اس کی کیا وجہ ہے؟ جن سے بھی ہو رہے ہیں آپ بھی محنت کرتے ہیں, میں بھی محنت کرتا ہوں, لیکن قادیانی اسی طرح میدان میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جس کو جس طرح ان کو ختم ہو جانا چاہیے تھا, ان کا نام نشان نہ رہتا, لیکن نہیں, یہ موجود ہیں. سینکڑوں سے زیادہ 150-200 دکان ان کی یہاں موجود ہے. یہاں تو ہم نے ان کے پتے کر کے معلوم کر لیا, لیکن کئی شہروں میں, لاہور میں, کراچی میں تو کوئی ایسی محنت نہیں کرتا کہ ان کی دکان کہاں ہے. ہمارے فرکروں نے تو محنت کی, جہاں جہاں ان کی دکانیں ہیں وہاں گئے, ان کے نوٹ لیے اور اپنے لٹریچر میں شائع کر دی اور لوگوں کو معلوم ہو گیا کہ یہ قادیانی اور ان کی اتنی دکانیں یہاں موجود ہیں. لیکن آپ توجہ کریں, جو لوگ اکٹھے نہیں کرتے یا جن کو پتا نہیں ہے کہ وہ کتنی دکانیں ہیں, وہ قادیانی موجود ہیں تو یہ ختم نہیں ہو رہے, موجود ہیں. یہ سرے سے لندن میں موجود ہیں, کینیڈا میں موجود ہیں, لاہور میں موجود ہیں, یہاں چبوک میں موجود ہیں. میرا دوستو صرف صرف آپ کرم ہو مسلمانوں سے خدا کا واسطہ دے گا, آج بات کر سکتا ہوں کہ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ہمارے اندر جو کلمہ گو مسلمان ہیں, جو کلمہ نبی کا پڑھتے ہیں, جو لا الہ الا اللہ کہتے ہیں, محمد رسول اللہ کہتے ہیں, لیکن جب وہ کسی قادیانی کی دکان پر سودا لینے کے لیے داخل ہوتے ہیں تو اندر قادیانی کو جا کر کے کہتے ہیں السلام علیکم. جب کلمہ گو مسلمان اس قادیانی کو جو باغی رسول ہے, جو گستاخ رسول ہے, اس کو جب السلام علیکم کہتا ہے جا کے تو بھول جاتا ہے. وہ کہتا ہے چند ملا ہے میرے خلاف ہے, باقی تو
خدا کی قسم جوتوں کے رب کی رحمت جمع گروپ ڈیپو اس کو زندہ رکھنے والے مسلمان ہیں. مسلمان اس کی کتابیں خریدتے ہیں, مسلمان جا کر کے اس کو السلام علیکم کرتے ہیں. وہاں ایک بوڑھا ہے جو وہاں تبلیغی کا ہے, جو تبلیغ کے ساتھ کرتا ہے وہاں اس کی نوکری کرتا ہے, وہ اس کی جناب علی اس کی حفاظت کرتا رہتا ہے اور اس کو جناب علی یہ بڑا اچھا ہے, اس کے اخلاق اچھے ہیں. ماں آپ بتائیں کہ جس آدمی کا عقیدہ یہ ہو کہ محمد عربی کا بیٹا گاما کانا غلام احمد نہیں ہے, یہ غلام بھی نہیں ہے, اس کو گاما کہا کرو, غلام احمد نہیں ہے اور احمد بھی نہیں ہے, یہ احمد بھی نہیں ہے, غلام احمد بھی نہیں ہے, یہ شیطان ہے اور شیطان کا غلام اور شیطان ہے. یہ اس کو نبی مانتے ہیں. تو وہ جب آپ ان کو السلام علیکم کرتے ہیں, پنڈ کا نمبردار یا تھانے کا جیسے چور ہے کیا دھیانی ہے, آپ اس کو جب السلام علیکم کرتے ہیں یا کوئی بھی ہے کا دھیانی باغی ہے اس کا بھاگ اس کو السلام علیکم کرتے ہیں. تو کیا کبھی آپ نے سوچا کہ جو محمد کا باغی اور گستاخ ہے اور اس باغی رسول کو السلام علیکم کہنے سے کبھی اپنے دل کے اندر چاہ کر دیکھا کہ کیا ہمارے دل کے اندر ایمان بھی باقی ہے؟ تیری ماں کو, میری ماں کو, تیری بہن کو, میری بہن کو کوئی آدمی خاص ہے آپ اس کو السلام علیکم کریں گے؟ بولو میرے دوستوں, کہتے جی کیا ہے انسان تو ہے, اللہ کہتے ہیں یہ انسان نہیں ہے. اولائے کا کل انہاں یہ تو چوبائے سے بھی بہتر ہے, بلکہ خنزیر سے بھی تشبیہ بات دو ان کو, خنزیر بھی ان سے اچھا ہے جو اللہ کو چھوڑتا ہے, رسول کو چھوڑتا ہے, رسول کے حکموں کو چھوڑتا ہے. آپ بتائیں جس پہ ہم پڑھتے ہیں 210 دفعہ آپ کو مجھے صحابہ کو کہا ہو کہ میں آخری نبی ہوں, میرے پاس کوئی نبی نہیں ہے. جب آپ یہ سوچیں کہ مرزا غلام احمد کا ذہنی یا یعقوب کا ذہنی جو اس کو مانتے ہیں خبیث کو, وہ جب کہتے ہیں کہ حضور کے بعد نبی آ سکتا ہے, تب مرزا کشمیری فرماتے ہیں کہ مسلمان اس بات کو معمولی نہ سمجھ جو قادیانی کہتا ہے کہ حضور کے بعد نبوت جاری ہے, وہ اوپر سے تو تم سمجھتے ہو کہ یہ ختم نبوت کا منکر ہے, لیکن یہ بات نہیں ہے. انڈر گراؤنڈ اندروں اندروں وہ محمد کریم کی توہین کا ارتکاب کرتا ہے, اور مجھے اور آپ کو اور صحابہ سے لے کر اس وقت تک ہر کلمہ کو مسلمان کو یہ چیلنج کرتا ہے کہ نعوذ باللہ تمہارے نبی نے 210 دفعہ, جب حضرت عمر نے 210 دفعہ فرمایا کہ میں آخری ہوں, میرے پاس کوئی نہیں, ایک قادیانی پہنچتا ہے کہ جب حضور کے بعد نبی آ سکتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہو جو حضور نے 210 دفعہ کہا وہ غلط کہا, وہ ہمیں چیلنج کرتا ہے, وہ ہمیں ہماری غلط کو چیلنج کرتا ہے. اور ہم کہتے ہیں یہ پیٹ کا نمبردار ہے السلام علیکم, یہ چنکار ہے السلام علیکم, یہ ڈی پی او ہے السلام علیکم, یہ میجر ہے السلام علیکم, یہ وزیر ہے السلام علیکم, یہ ایم پی اے ہے, بھائی باغی ہے تو کمائے. تو اپنی ماں کے دشمن کو تیری ایک کتی بھائی مان آدمی ایک کتی کھول کے لے جائے رات کو ڈیرے سے تو تو اسے گولی مارنے کے لیے تیار ہوتا ہے, اور جو 210 دفعہ محمد عربی کو پہنچتا ہے کہ حضور کے بعد نبی آئے گا تو تصدیق کر رہا ہوتا ہے کہ تمہارے نبی نے 210 دفعہ ایک بات جو نہیں کہنی تھی وہ کہہ دی. تو اب آپ بتائیں ہماری غلط کہاں ہے, ہمارا ایمان کہاں ہے؟ جب آپ ان کو سختی سے روکیں گے کہ تم ہمیں کیسے سلام کرتے, حالات ایسے پیدا ہو جائے کہ قادیانیوں کو دوبارے واپس لے آنے کی کوششیں شروع ہو گئی. ہمارے وزیر اعظم صاحب جناب عمران خان صاحب, اللہ نے ان کو موقع دیا, وہ آ گئے وزیر اعظم خان میں, ہم نے بھی وزیر اعظم مان لیا, اپوزیشن نے بھی مان لیا,
ہم نے بھی مان لیا کہ ٹھیک ہے وزیر اعظم. لیکن جو لوگ وزیر اعظم مان کر مطالبہ رکھتے ہیں کہ ہم تحقیق کرائیں گے کہ یہ ووٹیں صحیح ہوئی ہیں یا غلط ہوئی ہیں, اس کے بعد وہ لگے رہتے ہیں مطالبہ کرتے رہتے ہیں کہ تحقیق ہونی چاہیے کہ ووٹیں غلط جاری گئی ہیں اور چناؤ والی اس کے اوپر مختلف اداروں کو کھڑا کیا گیا. ہم کہتے ہیں جو بھی ہوا مان لیا, جیسے بھی آئے تم وزیر اعظم کو مان لیا, حکومت جو تھی وہ کر رہے ہیں. ہم جناب عمران خان کو کہیں گے کہ تم ابھی پانچ سال کے اقتدار کے طرف تمہارا جہاز روانہ ہو چکا ہے, ابھی تمہارا جہاز اسلام آباد سے پانچ سالہ اقتدار کے لیے روانہ ہوا بجھا رہا ہے. میں گزارش کروں گا کہ ابھی آپ کی ابتدا ہے, ابھی آپ نکلے پانچ سال کا قبر اس اقتدار کے جہاز پہ آپ نے کرنا ہوگا. آپ دو مہینے بھی نہیں ہوئے لیکن آپ نے دو مہینے کے اندر اندر ہمارے ساتھ ایک ایسا مشغلہ شروع کر دیا کہ جناب علی محسوس یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا بیٹا چند دنوں میں بڑے کر دیں گے. اب ان کا حامد اظہر ایک پی ٹی آئی کا ایک جناب علی ممبر ہے اور وہ سینٹ کا ممبر ہے, سینٹ میں اس نے بل پیش کیا, یہ بھی کی بات ہے. ابھی اس کا جہاز چلا ہے, ابھی ایئرپورٹ اسلام آباد سے اقتدار کا جہاز نکلا ہے, ابھی پانچ سال بتا کے جانا ہے. ابھی کیسے جائے گا جب تم نے اپنے جہاز کے اڑتے ہی اقتدار ہی میں محمد کریم کی ذات پر چاکر ڈالنے کی ناپاک کوششیں شروع کر دی ہیں, تو پھر ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی مسلمان خدا کی قسم زندہ رہنا یہ منظور نہیں کرے گا. لیکن یہ منظور نہیں کر سکے گا کہ حضور کی شان کو اس قدر جلا دیا جائے کہ کوئی آدمی اٹھ کر کے کوشش ہی نہ کرے, آواز ہی نہ اٹھائے کہ محمد کریم کی چوری ہو رہی ہے. انہوں نے سینٹ میں بل پیش کیا کہ ایک آدمی تھانے میں جاتا ہے ایس ایچ او کے پاس دعویٰ کرتا ہے کہ جناب فلاں آدمی نے توہین رسالت کی ہے, پھر گواہیوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے, پھر ایس پی دو تین چار مہینے تحقیق کرتے ہیں کہ واقعتاً اس نے توہین کی ہے یا نہیں کی ہے. کبھی کبھی تحقیق پر سال گزر جاتا ہے, ایک سال کے بعد پھر اگر ثابت ہو جائے تو کہیں ایک آدمی کے اوپر جناب علی 295 سی سزائے موت کا پرچہ غلط ہوتا ہے. اب انہوں نے جو ایک نہ ایک ورنہ اکثر لوگ برداشت کر لیتے ہیں کہ چلو جی ہمیں کیا ہے, یہ تو مولویوں کا کام ہے, ہمیں کیا ہے, برداشت کر لیتے ہیں, ورنہ تو اللہ کے بندے وہ چھوڑ ہوتے ہیں جو حضور کی غیرت کا عزت کا جو لوگ اسٹینڈ لے کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ہم حضور کی توہین کو برداشت نہیں کریں گے کسی بھی صورت میں. اب سینٹ میں کیا قانون تھا کہ جناب اگر جس آدمی نے حضور کے خلاف توہین رسالت کا کیس درج کیا اگر وہ ثابت نہ کر سکا, اگر وہ اس کیس کو ثابت نہ کر سکا تو اس کو سزائے موت دی جائے گی. اب یہ سوچیں مطلب آپ چاویہ میں آپ کسی کیپ میں کوئی ایسا بہبود پاگل آدمی جس طرح آج دیکھا ہوگا آپ نے نیٹ کے اوپر محمد کریم کی کس قدر توہین ہو رہی ہے, کس قدر بکواسات ہو رہی ہے. انڈیا کے اندر لڑکیاں عورتیں جو اسمبلی کے اندر حضور کا نام لے کے بکواس کر رہی ہیں اور کئی جگہ پر جناب علی وہ حضور کے سادے بنانے والا وہ ہر سال میدان میں اتر آتا ہے, اور افسوس کی بات یہ کہنا پڑتی ہے کہ 62 اسلامی ممالک ہیں اور 1 ارب اور تقریباً 10 کروڑ مسلمانوں کی آبادی ہے. اب آپ ہمارے لیے آپ
آپ کے لیے مرد دبنے کا مقام ہے کہ ایک جا محمد کریم کی اتنی ہماری بازی, وہ سعودیہ, وہ ایران, وہ سعودیہ, وہ یمن, وہ مصر, وہ پاکستان, وہ اور 62 اسلامی ممالک, انڈونیشیا, ملائیشیا, 62 اسلامی ممالک, ایک انسان وہ محمد کریم کی تھا, اس کی ایک عزت کو آج تک ہم تحفظ کر سکے. پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ مسلمان جیسا بے غیرت تاریخ میں پیدا ہی نہیں. ایک رسول ہے, ہم کہتے ہیں ہمیں تو برباد کرو تارے مسئلے, لیکن محمد کریم تو ہر انسان کی بنائی جا سکتے. ان کے اندر ایک بھوکنا کہ محمد جادوگر تھا, مجھے بتا تیرا بدس مت پاس نیٹ پہ ہو رہے ہیں, اور آپ دیکھیں مجھے جو نیٹ جانتے ہیں سینکڑوں کی تعداد میں کھڑے ہوئے. تو اب میرے دوستوں آپ سے گزارش یہ کہ ہمارے لیے بہت دکھتے ہیں, لیکن ہمارے اس پاکستان میں سب سے خطرناک دکھتے یہ مزاحیت کا, اور یہ زندہ اس لیے ہے کہ مسلمان ان سے بائیکاٹ نہیں کرتے. خدا کی قسم جو مسلمان تاجانی سے بائیکاٹ نہیں کرتا, رب کعبہ کی قسم نہ اس کی نماز قبول ہوتی ہے, نہ اس کی شفاعت حضور کریں گے, نہ کہ اللہ کا قضا کرے گا. جس طرح مسلمانوں کے ساتھ تعلقات رکھ کر مردار ہوئے گا, قیامت کے دن بھی اسی طرح ان لوگوں کی سب میں اٹھے گا جو محمد عربی کی توہین کو برداشت کرتے تھے. ہم حکومت کا مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ قانون کہ اگر ایک آدمی مصطفی رسول کے خلاف دعویٰ کرتا ہے اور وہ جھوٹا نکل جائے تو اس کو سزائے موت دی جائے گی. میں کہتا ہوں تم ایک کو نہیں ہزار کو سزائے موت, لیکن مسلمان جب دیکھے گا کہ ایک آدمی تو انہیں رسالت کرتا ہے تو وہ خاموش نہیں رہے گا, وہ جان تو دے دے گا لیکن وہ تھانے میں جا کے کرتے بھر کے کرو گے یا نہیں. ہاتھ کھڑے کرو بھائی, نعرہ لگاؤ, نعرہ تکبیر, مسلمانوں کو آمادہ کرے کہ اس کا بہکار کرو, اس کے ساتھ بولنا, اس کو سلام علیکم کرنا, اس کی شادی پہ جانا, اس کی زبان سے چھوٹا لینا, اس ڈاکٹر سے علاج کرانا, خدا کی قسم ایسا حرام ہے تاریخ کائنات میں اس سے بڑھ کر اور کوئی حرام ہے ہی نہیں. اور ہم کہتے ہیں جی کیا ہے جی, وہ بھی تو انسان ہے. اللہ کہتا ہے وہ انسان نہیں ہے, تو الو کا بچہ کہتا ہے وہ انسان, تو بات کرتا ہے کرتا ہے. اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں سفر کر کے آتے ہیں, واپس جانے کے بعد گھروں میں آرام دینے میں کیا کرے, اللہ کے ولیوں وہاں تلاش کرو آپ کے محلے میں قادیانی کتنی محنت کر رہا ہے. وہ کسی کے گھر میں نل کا لگائے گا, کسی کے گھر میں گندم پہنچاتا ہے, کسی کے گھر میں لسی پہنچاتا ہے, کسی کے گھر میں دودھ پہنچاتا ہے, اور جو مسلمانوں کے ایمانوں پہ ڈاکہ ڈال رہا ہے تم ان مسلمانوں کو سمجھاؤ کہ یہ سور قادیانی ہے, مانو نہیں, قتل نہ کرو, صرف بھائی کاٹ کرو. اللہ کی قسم اگر یہ ایک دو مہینے کے اندر ختم نہ ہو جو خدا مرضی ہے مجھے, یہ ہم نے ان کو زندہ رکھا ہوا ہے, اور کچھ ہمارے بے حکمران ایسے آتے ہیں
کہ ان کو غلام علی تودیہ مجھے عورتوں میں نبھا دیتے. میرے قادیانی اس کو غلام علی اقتصادی کونسل کا رکن بنا دیا. بھائی کیوں بنایا؟ جو قادیانی ہے کہ بھائی کیا ہو گیا, حقوق الباد ہے, حقوق انسانیت ہے, یہ انسان ہے, ان کے حقوق ہے. اچھا بھائی یہ انسان ہے, ان کے حقوق ہیں, تو آپ بتاؤ آپ نے 50 یونیورسٹیاں پاکستان میں کھولی ہوئی ہیں, ان 50 یونیورسٹیوں میں 50 ارب نہیں پتہ نہیں 20 ارب سالانہ یونیورسٹیوں پہ خرچ کرتے ہو کیا؟ تمہاری ان سینکڑوں یونیورسٹیوں میں تم ایک بھی ایسا مسلمان جو مجاہد ہو, جو واحد ہو, جو حضور کو ماننے والا ہو, ایک مسلمان ایسا پیدا کر نہیں سکے کہ جو اقتصادیات کا ماہر ہو. تمہیں ڈوب کے مر جانے چاہیے, تم قوم کا پیسہ ضائع کرتے ہو اور تمہیں اور کچھ نہیں ملتا تو مدارس سے دینیا کے پیچھے پڑ جاتے ہو. ان کا نصاب تبدیل کرو, ان کا یہ کرو وہ کرو, پہلے تم اپنے آپ کو تبدیل کرو, محمد علی کے ساتھ اپنے تعلقات پر نظر ثانی کرو. ایسا نہ ہو کہ دن قیامت کے ان لوگوں کی سب میں اٹھو جو محمد رسول اللہ کے ساتھ بغاوت کرتے ہیں. تو میں آخری مطالعے آپ سے یہ کہتا ہوں کہ آپ نے یہاں سے واپس جانے کے بعد یہ دیکھنا ہے کہ آپ کے محلے میں, آپ کے شہر میں, آپ کی بستی میں لڑانی کی اکیمیز کیا, وہاں آپ اگر بات کر سکتے ہیں تو ٹھیک, نہیں تو ہم سے رابطہ کریں, ہم وہاں خود پہنچیں گے, ہمارے مقلب پہنچیں گے, ہم لوگوں کو سمجھائیں گے, آپ سے پیسہ بھی نہیں لیں گے, روٹی بھی نہیں کھائیں گے, اپنے خرچ پہ آئیں گے, اپنے خرچ پہ بات کریں گے اور آپ لوگوں کے ایمانوں کو بھی بچائیں گے. ادھر جو لوگ ان سے بات چیت کرتے ہیں ان کو بھی بچائیں گے. تو کیا ہم آپ سے یہ توقع رکھیں کہ اب اس دفعہ جب آپ واپس جائیں گے تو صرف سن کر کے نہیں جائیں گے بلکہ یہ بات ذہن میں رکھ کے جائیں گے کہ ہم واپس جا کر اپنی بستی میں قادیانیوں کی ایکٹیویٹیز پر نظر رکھنی ہے, اور اگر خود کر سکے تو ٹھیک ہے. میں جب ہم نے آپ کو اطلاع کر لی ہے پھر آپ ہم کو اطلاع کریں گے انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر اندر مسلمانوں کے اندر ہم خودی اور بیداری پیدا کریں گے. تو کیا آپ اس بات پر اتفاق کرتے ہیں تو خود کریں گے یا ہمیں اطلاع دیں گے؟ بات کھڑے کرو, جھوٹ نہیں بولنا, جھوٹ بولو گے دن کا مجھے تو کیوں گا, اور میں اگر نہ پہنچ نہ پہنچا یا میرا بلے نہ پہنچا گھنٹے کے اندر یا 2 گھنٹے کے اندر جتنا بھی, تو خدا کے ساتھ میں مجرم ہوں گا. لیکن اگر تم چاہتے ہو کہ ان شروع کا بیج ختم ہو پھر دوائی کاٹ کر مارنے کی ضرورت نہیں, اس وجہ سے آپ جلدی گئے اس کی ماں کو باہر نکالو, اس کی بیوی کو باہر نکالو, اس کی معشوقہ کو باہر نکالو, پھر انتخاب گاندھی ہے, پھر انتخاب گاندھی ہے. یہ غلط بات ہے, ہم انتخاب پسند منظور ہے ہمیں, لیکن ہم حضور کی عظمت سے پیچھے